बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तहरीक इंसाफ ने दोबारा इस्लामाबाद जाने का फैसला कर लिया है। इस हवाले से पार्लिमानी पार्टी का अजलास अली मीन गंडापुर की सदारत में मुनक्कद हुआ। इंतहाई स्टूपिड, मुज़हिका खेज, बेवकूफ़ी पर मबनी बात। और मैं समझता हूं कि गंडापुर को अब शर्म आनी चाहिए ये बात कहते हुए कि अब हम दोबारा से इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे। मतलब पहले कोई कमी रह गई थी जो अब आपने पूरी करनी है, और कौन सा ऐसा तीर है आपने पहले चला लिया है कि अब कोई तोप चलाना बाकी रह गई है। चलें इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा अता तारड़ ने एक बड़ी फजूल और मुज़हिका खेज बात की है। जिस तरह अली मीन गंडापुर ने एक चवल और घटिया बात की है ना, बिल्कुल इसी तरह अता तारड़ ने भी एक बिल्कुल फजूल किस्म की और घटिया किस्म की बात की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस शख्स का कह रही है कि कंटेनर पर नमाज पढ़ रहा था, दरअसल वो शख्स कंटेनर पर टिकटॉक बना रहा था। इस टॉपिक को भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा जना हाउस हमला केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया है, जिसमें इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज का कहना है कि इमरान खान कसूरवार है, लिहाजा इस वजह से जमानत खारिज की जाती है। इस टॉपिक को भी डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले एक तो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं। सहाफी मतीउल्लाह जान की जमानत इंसदादे दहशतगर्दी अदालत से 10,000 रुपए के मुचलकों की इवज मंजूर हो चुकी है। आपको पता है कि सहाफी मतीउल्लाह जान के खिलाफ एक बिल्कुल स्टूपिड किस्म की और बेहुदा किस्म की और एक मुज़हिका खेज किस्म की FIR का अंदराज किया गया था। आज के विलाग में बातें मुज़हिका खेज ही चल रही हैं। अली मीन गंडापुर की बात की तो वो भी मुज़हिका खेज थी, अता तारड़ की बात की तो वो भी मुज़हिका खेज थी, मतीउल्लाह जान के खिलाफ जो FIR का अंदराज किया गया वो भी मुज़हिका खेज और मैं तो कहूंगा बिल्कुल वाहियात किस्म की एक FIR थी। बहरहाल जब इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज के सामने उन्हें पेश किया गया तो उनका 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया। मैंने उस वक्त भी अपनी राय का इजहार किया था कि रिमांड देना नहीं बनता, रिमांड सिर्फ उस वक्त दिया जाता है जब कोई बरामदगी करनी हो। लेकिन इस केस में तो ऐसी कोई बात नहीं थी कि इसमें कोई मजीद तफ्तीश करनी है या किसी किस्म की कोई बरामदगी करनी है, तो लिहाजा मैंने ये राय दी थी कि अगर इसको हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया तो रिमांड खत्म हो जाएगा। चलें, वो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसको चैलेंज किया गया, रिमांड खत्म हो गया, उनको जेल में भेज दिया गया। तो मैंने कल के व्लॉग में ये राय दी थी कि 1 से 2 दिन के अंदर उनकी जमानत मंजूर हो जाएगी। तो अल्टीमेटली दरखास्त जमानत आज ही दायर की गई, आज ही नोटिस हुआ, आज ही समाअत हुई और 10,000 रुपए के मुचलके के इवज सहाफी मतीउल्लाह जान की जमानत मंजूर हो गई। और आई थिंक सो कि आज ही उन्हें रिहा कर दिया जाएगा अगर उन्हें किसी नए केस में मजीद नामजद ना किया गया तो। लेकिन मेरा ख्याल है कि किसी नए मुकदमे में नामजद नहीं किया जाएगा, उनकी रिहाई आज हो जाएगी। अच्छा, इसके अलावा कासम खान सूरी साहब ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के ऊपर एक करीबी जराए के हवाले से एक बात की है। उनकी बात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता क्योंकि वो इमरान खान साहब के हवाले से है, उनकी जान के हवाले से है, उनकी जिंदगी के हवाले से है, उनकी सेहत के हवाले से है। लेकिन चले, उन्होंने जो ट्वीट की मैं सबसे पहले वो आपके सामने रखता हूं। लिखते हैं कि इमरान खान को कोई ऐसी चीज दी गई है कि जिससे उनके जहनी तवाज़ुन खराब होने का खतरा है। छोटे से कमरे में बंद करके किसी जहरीली चीज का स्प्रे किया गया है जिसकी बू उनके जहन पर असर कर रही है। इमरान खान की तबीयत खराब और जान को शदीद खतरात लाहक हैं। बहरहाल इंपॉर्टेंट बात है, इमरान खान साहब से काफी दिन गुजर गए, किसी भी फैमिली के बंदे की, उनके किसी वकील की, पार्टी लीडरशिप के हवाले से किसी भी बंदे की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात नहीं करवाई जा रही। ये फंडामेंटल राइट के खिलाफ है। एक बंदा जेल के अंदर मौजूद है तो उससे मुलाकात आप क्यों नहीं करवा रहे? कभी कहते हैं कि जी अडयाला जेल के पास ये इख्तियार मौजूद नहीं है क्योंकि इमरान खान साहब जिस सेल में मौजूद हैं उसको पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया गया है, लिहाजा आप अपने इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के पास जाएं। मतलब कि वकला को समझ नहीं आ रही कि उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात किस तरीके से करनी है। कभी वो जेल के अंदर जाते हैं तो जेल इंतजामिया कहती है कि हमारे पास इख्तियार नहीं है, कभी वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि जी वो तो अडयाला जेल के अंदर बंद है, हम आपकी मुलाकात नहीं करवा सकते। मतलब कि इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को देखें या जेल इंतजामिया को देखें, वो नए नए बहाने, नए नए ड्रामे लगा रहे हैं, नए नए झूठ बोल रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी तरह से इमरान खान साहब से मुलाकात ना हो सके। क्योंकि 24 नवंबर के एहतजाज की काल के बाद से लेकर आज तक कितने दिन गुजर गए, लेकिन इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, जो कि इंतहाई गलत बात है।
اور قاسم خان سوری صاحب کی اس بات کو بالکل بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک اتنا بڑا لیڈر بانی چیئرمین اور اس کے ساتھ ملاقات ہی نہیں کروانے دی جا رہی. دیکھیں بے شک ان کے پاس کوئی ایسا ثبوت موجود نہیں ہے کہ ان کی طبیعت کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے، جان کے حوالے سے ان کو کہاں رکھا گیا، کس حالات میں رکھا گیا، لیکن خدشات پیدا ہوتے ہیں کہ بھائی آپ ان سے ملاقات کیوں نہیں کروا رہے، ایسی کیا وجہ بن گئی. تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات جتنی جلدی ممکن ہو سکے کروا دینی چاہیے تاکہ مزید شکوک و شبہات پیدا نہ ہوں. عمران خان صاحب کے وکلاء نے آلدو کی عدالت سے آرڈر بھی لے رکھا ہے اس حوالے سے، اور آج پوری کوشش کی جائے گی کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے. میرا خیال ہے کہ آج عمران خان صاحب سے ان کے وکلاء کی ملاقات ہو جائے گی. اچھا جی، اب ہم بات کریں گے جناح ہاؤس حملہ کیس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے. یہ 9 مئی کے حوالے سے 2-3 دن پہلے عمران خان صاحب کے تقریباً 8 مختلف مقدمات میں بیل خارج کر دی گئی تھی، اور آج ان کا باقاعدہ طور پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے، اور جج نے یہ لکھا ہے کہ عمران خان صاحب اس میں قصوروار ہیں، لہٰذا وہ ضمانت کے مستحق نہیں ہیں. اب انہوں نے اپنے آرڈر میں کیا لکھا کہ اے ٹی سی جج منظر علی گل نے جناح ہاؤس کے مقدمے میں 7 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا ہے. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور کے تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ عمران خان عام آدمی نہیں. بانی پی ٹی آئی کا بیان اپنے ورکرز اور سپورٹرز کے لیے اہمیت رکھتا ہے. پارٹی کی دوسری قیادت چیئرمین یا بانی کا بیان مسترد کرنے کا سوچ نہیں سکتی. بانی پی ٹی آئی قصوروار ہیں. دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس وقت گرفتار تھے، وہ پولیس کی کسٹڈی میں تھے، اور جو بندہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے آلریڈی، وہ کس طرح سے کسی کو موٹیویٹ کر سکتا ہے یا انسٹیگیٹ کر سکتا ہے یا اشتعال دلا سکتا ہے یا کوئی جرم کرا سکتا ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. آپ اگر ان کے خلاف یہ الزام لگائیں کہ اس وقت وہ بنی گالا میں موجود تھے، اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی شہادت بھی موجود نہیں ہے. مطلب کوئی آڈیو، کوئی ویڈیو، کوئی کسی قسم کی کوئی ریکارڈنگ، کوئی وٹنس، کوئی ڈاکومنٹری، کسی قسم کی کوئی بھی ایویڈنس عدالت کے پاس موجود نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود بھی عدالت نے عمران خان صاحب کی ضمانت کو خارج کر دیا اور یہ کہا کہ وہ قصوروار ہیں. دیکھیں پولیس تو ڈیفینیٹلی کہے گی کہ وہ قصوروار ہیں، تو جج کا کیا کام ہوتا ہے؟ اس نے فیکٹس کو دیکھنا ہے، اس نے قانون کو دیکھنا ہے، اس نے حالات و واقعات کو دیکھنا ہے. تو جب جج صاحب کے پاس کوئی وٹنس ہی موجود نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی میٹیریل موجود نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی ایویڈنس موجود نہیں ہے، صرف پولیس کے یہ کہنے پر کہ وہ قصوروار ہے، اس بنیاد پر عمران خان کی ضمانت کو خارج کر دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کا یہ فیصلہ غلط ہے. اب جج صاحب اپنے فیصلے میں کیا لکھتے ہیں کہ عدالتی فیصلے میں لکھا ہے کہ پولیس کے مطابق اسی روز درجنوں جلاؤ گراؤ کے واقعات ہوئے. مظاہرین نے صرف فوجی تنصیبات، سرکاری ادارے اور پولیس اہلکاروں پر حملے کیے، کسی پرائیویٹ املاک کو نقصان نہیں پہنچایا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر صرف آفیشلز کے اوپر حملے کیے گئے ہیں تو اس میں عمران خان کا قصور ہے؟ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ املاک کو نقصان نہیں پہنچایا گیا تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بھی نقصان پہنچانا چاہیے تھا، اس میں بھی عمران خان کا قصور ہے؟ سٹوپڈ بات ہے یہ بھی. انسداد دہشت گردی عدالت کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ پروسیکیوشن کے مطابق سازش سے درخواست گزار کی زمان پاک رہائش سے رچائی گئی. دیکھیں میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ آپ کا صرف یہ کہہ دینا کہ عمران خان قصوروار ہے، آپ کا یہ کہنا کہ ان کی رہائش گاہ سے یہ سازش شروع ہوتی ہے، اس کو ثابت کون کرے گا؟ دیکھیں کوئی نہ کوئی مٹیریل تو ہونا چاہیے نا، کوئی نہ کوئی ایویڈنس تو ہونی چاہیے نا. جب آپ کے پاس کسی قسم کی کوئی شہادت موجود نہیں ہوگی تو کس بنیاد پر آپ کسی بندے کو گناہ گار کہہ سکتے ہیں اور اس کی ضمانت کو خارج کر سکتے ہیں؟ اسپیشل پروسیکیوٹر نے دلائل دیے جناح ہاؤس میں آگ سے قیمتی سامان جل گیا. سرکاری وکیل کے مطابق 50 ملزمان کو موقع سے گرفتار کیا جن سے پیٹرول بم اور لاٹھیاں برآمد ہوئیں. باقی ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. عدالت کو عمران خان کو ضمانت دینے کا کوئی جواز نہیں ملا. عدالت بانی پی ٹی آئی کی ضمانت مسترد کرتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ عدالت کا یہ فیصلہ بالکل سٹوپڈ ہے، غلط ہے اور قانون کے تقاضوں کے خلاف ہے. اچھا بات کریں گے عطا تارڑ کی. وہ کہتے ہیں کہ جو شخص کنٹینر کے اوپر نماز پڑھ رہا تھا جس کو رینجرز نے دھکا دے کے نیچے گرا دیا، پاکستان تحریک انصاف کا اس کے اوپر موقف تھا کہ اس کی ہلاکت ہو چکی ہے، لیکن یہ بات ویسے ادروائز ہے. لیکن عطا تارڑ نے جو بات کی ہے وہ بالکل سٹوپڈ ہے. وہ کہتا ہے کہ کنٹینر پر نماز جو شخص پڑھ رہا تھا وہ دراصل وہاں پر ٹک ٹاک بنا رہا تھا. دیکھیں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسے کنٹینر پر نہیں جانا چاہیے تھا، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں دفعہ 144 کا نفاذ تھا، ڈی چوک پہ نہیں پہنچنا چاہیے تھا،
آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ ڈی سی کی طرف سے پرمیشن نہیں ملی تھی لہذا وہاں پہ نہیں جانا چاہیے تھا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چونکہ اجازت نہیں دی تھی لہذا وہاں پر نہیں جانا چاہیے تھا. یہ سارے سوالات اپنی جگہ پر ہیں لیکن آپ اس بات کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے. وہ نماز پڑھ رہا تھا, نہیں پڑھ رہا تھا, وہ ڈرامے بازی کر رہا تھا, کہ وہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا, کہ وہ صحیح نماز پڑھ رہا تھا, واٹ ایور جو کوئی بھی صورتحال تھی, ایک بندہ اگر کنٹینر کے اوپر اسے بے شک نہیں جانا چاہیے تھا, اسے کسی نیچے کسی بھی جگہ پہ گراؤنڈ میں نماز پڑھ لینی چاہیے تھی. یہ بات اپنی جگہ پہ صحیح ہے لیکن آپ کا یہ کہنا کہ وہ وہاں کوئی ڈرامہ کر رہا تھا یا وہ نماز نہیں پڑھ رہا تھا یا وہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا, یہ اسٹوپڈ بات ہے, یہ بیوقوفی پر مبنی بات ہے. ایک بندہ جو نماز پڑھ رہا ہے تو یہ فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے کہ آپ اس کو دھکا مار دیں, آپ اس کو کنٹینر سے نیچے گرا دیں, آپ اس کی ہڈیاں پسلیاں توڑ دیں, آپ اس کی جان لینے کی کوشش کریں. اس قانون نے اس رینجرز اہلکاروں کو یہ رائٹ دیا تھا. دیکھیں میں کہتا ہوں فرض کر لیں وہ بندہ نماز نہیں پڑھ رہا تھا, تو پھر کیا رینجرز والوں کے پاس یہ رائٹ قانونی طور پر ہے کہ کسی شخص کو دھکا مار دیں, نیچے گرا دیں, زخمی کر دیں یا اس کی جان لینے کی کوشش کریں؟ تو میرا خیال ہے عطا تارڑ صاحب کی یہ بات غلط ہے اور اس طرح کی بات کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے. آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ وہ بندہ کچھ بھی کر رہا تھا یا جیسے بھی وہاں پہنچا ٹک ٹاک بنا رہا تھا یا جو کوئی بھی صورتحال تھی, لیکن کم از کم جو ویڈیو ریکارڈنگ سامنے آئی ہے اس کے مطابق وہ بندہ نماز پڑھ رہا تھا. تو آپ کو رینجرز کے اس کنڈکٹ کو کنڈیم کرنا چاہیے تھا. آپ بجائے ان کو کنڈیم کرنے کے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا. چلیں خیر, اگر آپ نے غلط بات کی ہے تو آپ کو اس پر شرمسار ہونا چاہیے. اچھا, اس کے علاوہ کہتے ہیں جی اسلام آباد میں احتجاج کے دوران اموات سے متعلق بے بنیاد اور جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. پی ٹی آئی قتل عام کے نام پر 2019 کی ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈال رہی ہے. ڈی چوک کا کہہ کر غزہ کی ویڈیو پوسٹ کی جا رہی ہیں. عطا تارڑ کے مطابق پی ٹی آئی اپنے فرار کی شرمندگی سے بچنے کے لیے لاشوں کی سیاست کر رہی ہے. پی ٹی آئی اب تک ہلاکتوں کا کوئی ثبوت نہیں سامنے لائی, کوئی ویڈیو اور کوئی کوائف پیش نہیں کر سکی. کبھی لاشیں 100 ہوتی ہیں, کبھی 16 ہو جاتی ہیں اور کبھی 5 ہو جاتی ہیں. پی ٹی آئی والے راہ چلتے جہاں جنازہ دیکھتے ہیں وہاں اپنی پارٹی کا جھنڈا لگا دیتے ہیں, جبکہ پیمز اور پولی کلینک کا بیان ہے کہ ان کو کوئی لاش نہیں ملی. وفاقی وزیر اطلاعات نے مزید کہا کہ آپ کے لوگ AK-47 سے فائرنگ کر رہے تھے. تمام ٹی وی چینلز نے ان کو بھاگتے ہوئے دکھایا. جو رینجرز والے شہید ہوئے آپ نے ان کی ویڈیوز تو نہیں پوسٹ کی. 3 روز ہو گئے ہیں پی ٹی آئی سیکیورٹی فورسز کی فائرنگ کی ویڈیو اب تک سامنے نہیں لائی. عطا تارڑ کا کہنا تھا جھوٹے بیانیے سے معیشت دی ریل نہیں ہوگی, کوئی منطقی انجام سے نہیں بچے گا اور غلط اعداد و شمار پھیلانے والوں کو جواب دینا ہوگا. چلیں باقی باتیں آپ کی کافی حد تک ٹھیک ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف وہاں سے بھاگ گئی, اب ان کو فیس سیونگ چاہیے. وہ ڈرامہ کر رہے ہیں, وہ بہانہ بنا رہے ہیں, وہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہمارے اوپر سیدھی گولیاں چلائی گئیں, ہمارے لوگوں کو ہلاک کیا گیا, ہمارے لوگوں کو زخمی کیا گیا. اس حوالے سے بڑی تفصیل کے ساتھ میں بات کر چکا ہوں اپنے کل کے ویلاگ میں کہ آپ کے اپنے درمیان ہی کوئی کمپرومائز نہیں ہے. کوئی بندہ کہتا ہے 8 لوگ تھے, کوئی کہتا ہے 12 لوگ تھے, کوئی کہتا ہے 20 لوگ تھے, کوئی کہتا ہے 50 لوگ تھے, کوئی کہتا ہے 100 لوگ تھے, کوئی کہتا ہے 200 لوگ تھے, کوئی کہتا ہے 250 لوگ تھے, واٹ ایور. آپ کو خود نہیں پتا کہ کتنے لوگوں کو گولیاں لگیں. آپ کے پاس کوئی ایویڈنس موجود نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی ویڈیو موجود نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی لاش موجود نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی میت موجود نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی جنازہ موجود نہیں ہے, آپ کے پاس کوئی ویئر اباؤٹ کسی بندے کا موجود نہیں ہے, اور کسی زخمی بندے کے حوالے سے آپ کے پاس کسی قسم کی کوئی معلومات نہیں ہے. آپ نے قانونی چارہ جوئی نہیں کی. آپ کے ساتھ اگر کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ ہو گیا تھا تو آپ کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ آپ کو فوری طور پر اندراج مقدمہ کی اپلیکیشن دینی چاہیے تھی, لیکن آپ نے قانونی رستہ اختیار نہیں کیا. تو میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ عطا تارڑ کی یہ بات غلط ہے کہ نماز پڑھنے والے شخص کے بارے میں اس نے غلط اور جھوٹ پر مبنی بات کی ہے اور جھوٹا بیانیہ بنایا کہ وہ بندہ وہاں پہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا. اس کو میں کنڈیم کرتا ہوں, لیکن جہاں تک بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں ہے تو یہ بات صحیح ہے. اچھا جی, اب بات کریں گے تحریک انصاف نے دوبارہ سے اسلام آباد جانے کا فیصلہ کر لیا ہے. میرے نزدیک تو یہ ایک بےہودہ بات ہے, ایک اسٹوپڈ بات ہے اور ایک مضحکہ خیز بات ہے کہ علی میر گنڈا پور کو میرا خیال ہے کہ کم از کم یہ بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے
गंडापुर की बात मैं क्या करूं, कफन बांधने की बातें करने वाला और मरने मारने की बातें करने वाला और अपने आखिरी लम्हे तक, अपनी आखिरी सांस तक वहां पर डी चौक में खड़ा रहने का अहद करने वाला बंदा सबसे पहले भाग गया कि कहीं मुझे कोई शेल ना लग जाए, कहीं मेरी गिरफ्तारी ना हो जाए, कहीं मेरा कोई नुकसान ना हो जाए। तो आप ये फिर मतलब ये किस तरह की आप फजूल किस्म की बातें करते हैं? आपका तो रिकॉर्ड है, कभी 8 घंटे गायब होना, कभी 28 घंटे गायब होना। अब अभी हालिया 26 नवंबर को आप एक दफा फिर से अपने लोगों को बेयारो मददगार वहां से भागे बुजदिलों की तरह। और जिसको नहीं कहते कि गाड़ियां छोड़ के, सामान छोड़ के, जूते छोड़ के, दुम दबा के आप वहां से भाग गए हैं, तो शर्म आनी चाहिए आपको। 10-12 घंटे के बाद आप बरामद हुए और आपने कहा जी नहीं, हमारा एहतजाज जारी है, हमारा धरना जारी है। अल्लाह के बंदे, आप क्या समझते हैं कि सारे लोग बेवकूफ हैं? उनको आपकी फजूल हरकतों की, आपकी बकवासियात की समझ नहीं आती कि आप क्या कह रहे हैं। वहां से लोगों को छोड़कर आप बुजदिलों की तरह भाग के केपीके में पहुंच गए, मानसेहरा में पहुंच गए, और वहां जाके आप कहते हैं कि हमारा एहतजाज जारी है और हमारा धरना जारी है और उस वक्त तक ये जारी रहेगा जब तक कि इमरान खान साहब नहीं कहते। आपने तो ये कहा था कि हम डी चौक में जाएंगे, वहां एहतजाज करेंगे, वहां से नहीं उठेंगे जब तक हमारे मुतालबा तस्लीम नहीं हो जाते, इमरान खान को रिहा नहीं कर दिया जाता। अच्छा, आपको ना मैं कुछ ज्यादा तबसरा नहीं करूंगा, सिर्फ ये कहूंगा कि आपको बात करते हुए जरा भी शर्म नहीं आती कि आप कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। अब जो कुछ भी आपने कर दिया हुआ है, आपने अब क्या इस्लामाबाद जाना है? आपके साथ जो कुछ हो चुका हुआ है ना, जितने लितर आपको पड़ चुके हुए हैं, जितनी जलालत आपको हो चुकी हुई है, आपको सिर्फ मुंह छुपाना चाहिए, शर्मसार होना चाहिए और इस तरह की बेहुदा, फजूल और मुज़ीका खेज बातें नहीं करनी चाहिए। आप अब लोगों को ज्यादा बेवकूफ नहीं बना सकते। कितनी बार आप लोगों को डी ट्रैक करेंगे, कितनी बार बेवकूफ बनाएंगे, कितनी बार झूठी बातें सुनाएंगे, कितनी बार झूठे वादे करेंगे, कितनी बार लोगों के जज्बात के साथ आप खेलेंगे। अब आपके की बातों के ऊपर कोई बंदा यकीन नहीं करेगा और आप अब कहेंगे भी ना इस्लामाबाद में जाना है, तो आपके साथ अब कोई नहीं जाएगा, क्योंकि आप बुजदिल हैं, आप नालायक हैं और आप इमरान खान के साथ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वफादार नहीं है। बुशरा बीबी के बारे में भी मैंने जो कुछ कहा वो अब सच साबित हो रहा है। आपके बारे में भी मैंने जो कुछ कहा था वो वक्त गुजरने के साथ साथ सच साबित हो रहा है। आप इमरान खान के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खैर का नहीं है। अगर आप खैर का होते तो लोगों को ऐसे छोड़ के, एक दफा नहीं बार बार दफा आप लोगों को ऐसे छोड़ के ना भागते, आप खड़े रहते, फेस करते, हालात का सामना करते, गिरफ्तारी हो जाती, मैक्सिमम क्या होता, इसमें आपकी इज्जत थी। जिस तरह से आप भागे हैं इसमें आपकी कोई इज्जत नहीं है। और अब आप कहते हैं कि जी अब दोबारा से हम इस्लामाबाद जाएंगे। कैसे जाएंगे? नहीं जा सकेंगे। आप को जितने जूते अब पड़ चुके हुए हैं ना, अब मेरा ख्याल है कि ज्यादा नहीं तो कम से कम 1 साल तक तो आप इस्लामाबाद की तरफ मुंह भी नहीं करेंगे। चलें खैर, तहरीक इंसाफ व खैबर पख्तूनख्वा की पार्लिमानी पार्टी का इजलास वजीर आला हाउस में वजीर आला अली मीन गंडापुर की सदारत में मुनक्कद हुआ, जिसमें अरकान सूबाई और कौमी असम्बली ने शिरकत की। अजलास के दौरान वजीर आला पर इतमाद का इजहार किया गया। इजलास में इस्लामाबाद में पीटीआई कारकुनों पर तशद्दुद और मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल पर तफसीली बहस हुई और इस्लामाबाद वाकया से मुतल्लिक अरकान असम्बली ने अपनी तजवीज़ कमेटी के सामने रखी। पीटीआई की पार्लिमानी कमेटी ने मरकजी क़यादत से नाराजगी का इजहार करते हुए इस्तफसार किया है कि जब डी चौक में गोलियां चल रही थी तो मरकजी क़यादत कहां और क्यों गायब थी? चले, मरकजी क़यादत तो गायब थी, तो आप कहां थे? गंडापुर साहब, बुशरा बीबी कहां थी? आप तो ऑपरेशन शुरू होने से पहले ही वहां से भाग गए थे। लोगों को आपने मार खाने के लिए, जूते खाने के लिए, डंडे खाने के लिए वहीं पे छोड़ दिया, गोलियां खाने के लिए वहीं पे छोड़ दिया। आप में अगर जरा सी भी हया होती, जरा सी भी गैरत होती, तो आप वहां पे लोगों को अकेला छोड़कर ना भागते। आप वहां पे खड़े रहते और फेस करते, हालात को फेस करते, पुलिस को फेस करते। मैंने पहले भी कई दफा कहा था कि गंडापुर साहब 24 नवंबर की एहतजाज की कॉल दी आप लोगों ने। आपके पास टाइम है कि आप साबित कर सकें कि आप तहरीक इंसाफ के साथ या इमरान खान के साथ मुखलस हैं। आपने अब वहां पे खड़े रह के साबित करना है
کہ آپ لائل ہیں، آپ وفادار ہیں، آپ مخلص ہیں اور آپ بہادر ہیں، لیکن آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ لائل نہیں ہیں، وفادار نہیں ہیں، مخلص نہیں ہیں، بہادر نہیں ہیں۔ تو اب آپ یہ کہنا کہ جی مرکزی قیادت غائب تھی، تو مرکزی قیادت غائب تھی تو آپ بھی تو غائب تھے۔ مرکزی قیادت غائب تھی تو بشریٰ بی بی بھی غائب تھی۔ تو لہٰذا یہ میرے نزدیک ایک سٹوپڈ بات ہے، مضحکہ خیز بات ہے۔ آپ کہتے ہیں نا کہ ہم اسلام آباد جائیں گے، آپ وہ بار بار بات کرتے ہیں نا، کسی کا باپ بھی ایسا نہیں کر سکتا، کسی کا باپ بھی یہ نہیں کر سکتا، وہ نہیں کر سکتا، تو اب اسلام آباد کسی کا باپ بھی نہیں جا سکتا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔